جیل میں سیٹ ہیں تو یہ کیا اس این آر او کی طرح نہیں ہے جسے سپریم کورٹ نے کالا قانون قرار دیا تھا؟ یہی ہے نا کہ تمہیں یہ اختیار ہے کہ تم آؤ اور تم آ کے لوٹے سے اس کا دھو دو اور وہ پاک ہو جائے اور اس کے گناہ دھل گئے. اب وہ اس کو نہ کوئی گرفتار کرے گا نہ اسے کوئی پوچھے گا. کیوں نہیں پوچھے گا؟ کسی کا پیارا اگر قتل ہوا ہے تو وہ صرف قصاص لے کر معاف کر سکتا ہے. کسی کے باپ کی جرت نہیں ہے کہ وہ اس کو معاف کرے. میں کسی کے گناہوں کو سزا کے بغیر کیسے ختم کر سکتا ہوں؟ عدالتیں کس کام کے لیے؟ اگر کسی پارٹی میں جانے سے کسی کے گناہ دھل جاتے تو یہ عدالتیں ختم کر دو. یہ تماشا کس بات کا ہے؟ یہ اے ٹی سی تم نے کیوں کھولی ہوئی ہے؟ یہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ تم نے کیوں کھولے ہوئے؟ یہ انصاف فراہم کرنے کے لیے کھولے ہوئے نا, یہ مقدمات چلانے کے لیے کھولے ہوئے نا, لوگوں کی داد رسی کرنے کے لیے کھولے ہیں نا یہ ادارے. یہ عدالتیں اگر تمہارے کام کی نہیں ہیں اور کسی سیاسی جماعت میں جانے کے بعد وہ اسے دھو کے اس کے گناہ ختم کر سکتا ہے تو پھر ان عدالتوں کو ختم کر دو. اور پھر ان کا کیا قصور ہے جو بےچارے چھوٹے چھوٹے مقدمات میں جیلوں میں سڑ رہے ہیں؟ انہیں بھی ایک لوٹا لے جا کے ڈال کے چھینٹا مار کے صاف کر دو, وہ بھی جھل جائے. یہ ہے سرکاری سرپرستی, اور اس سرکاری سرپرستی میں اس این آر او کو میں نہیں مانتا. اور فجر کے وقت تمہارے کندھوں پر نہیں آیا تھا, اپنے ساتھیوں کے بل بوتے پر, بازو پر اور اللہ کی سپورٹ میں آیا تھا. اور سب کو یاد ہوگا, سب کو یاد ہوگا, سب کو یاد ہوگا کہ میں صبح فجر کے وقت آیا تھا اور میرے پاس تو جو کارکنان تھے وہ بھی گنتی کے تھے, لیکن عوام ہمارے ساتھ تھی. عوام الطاف کے مظالم سے بیزار تھی, الطاف کے ملک دشمن سرگرمیوں سے بیزار تھی. الطاف کے پورٹریٹ اکھاڑ کے پھینک دیے, الطاف کے پورٹریٹ پر لوگوں نے جوتے پہنائے. ہمارے پاس تو اتنے کارکنان نہیں تھے,